अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसनैन। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हसनैन व्लॉग्स। करते हैं आज का व्लॉग शुरू। कल लाहौरियों ने शहबाज शरीफ की ऐसी की तैसी कर दी। शहबाज शरीफ को जिल्लत और रसवाई का सामना करना पड़ा। कल लाहौर में शहबाज शरीफ ने रैली निकाली। रैली क्यों निकाली मैं पहले ये बताता हूँ। पहले मरीम नवाज़ ने एक जलसा रखा जहाँ लोगों ने शिरकत नहीं की। एक गली में जलसा किया, वहाँ थोड़ी सी तादाद में लोगों ने शिरकत की। जब मरीम नवाज़ कामयाब नहीं हुई तो शहबाज शरीफ साहब ने खुद एंट्री मारी कि मैं बाहर निकलूंगा, लोग इस्तकबाल करेंगे। शहबाज शरीफ ने कल लाहौर में रैली निकाली। उसके बाद जब वो वापस जा रहे थे तो कारकुनों ने, वहाँ आम लोगों ने गाड़ी रोक ली। गाड़ी रोक कर जो अल्फाज इस्तेमाल किए, चंगे काम कर रहा सी बाहर खड़ी है। वो कहते थे उत्तर थल्ले तेरी भैन दी। इस तरह उन्होंने बहुत बहुत गाली निकाली। मैं वो यहाँ बता भी नहीं सकता जो उन्होंने कहा। शहबाज शरीफ साहब को एक मुल्क के साबिक वज़ीर आज़म के साथ ये हुआ है। एक मुल्क का वो वज़ीर आज़म जो खुद को हातमी आला पंजाब साबित करता था, एक वो इंसान जो कहता था मैं मुल्क में तरक्की लेकर आऊँगा, और आज जब वो पहले दिन ही बाहर निकला तो लोगों ने उसे बहन माँ हर तरह की गालियाँ निकाली और शदीद गालियाँ निकाली। ये जिल्लत और रुसवाई है इनके लिए, क्योंकि मरीम नवाज़ कहती थी इमरान खान जब भी बाहर निकलना तो हेलमेट पहन के निकलना, लोग तुम्हें अंडे मारेंगे, लोग तुम्हें टमाटर मारेंगे। आज इनको साबित हो गया है कि हेलमेट पहनने की ज़रूरत इनको है। और दूसरी तरफ जो नून लीगी उम्मीदवारान हैं वो कहते हैं कि हम हलकों में नहीं जा सकते, लोग गालियां देते हैं, लोग अंडे मारते हैं। इस तरह का प्रैक्टिकल वाक़या हो चुका है। अगर अब ये इमरान खान को माइनस करके मैदान में निकलते हैं तो इनका हाल यही होगा, चाहे वो शहबाज शरीफ हो, चाहे शाहिद खान अब्बासी हो, मरीम नवाज़ हो, हमजा शहबाज हो, लोग इन्हें गालियां भी देंगे। और इनकी जो जिल्लत हुई है लाहौर में, जो कहते थे कि लाहौर हमारा घर है, लाहौर शेरों का घर है, आज लाहौर ने इनको गालियां दी। लाहौर ने इनकी जो गाड़ी थी उस पर पत्थर मारे और इनकी गाड़ी के शीशे टूट गए। और शहबाज शरीफ साहब गाड़ी के अंदर बैठ के ऐसे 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 परेशान होते नजर आए। शहबाज शरीफ साहब, ये उसी चीज़ का बदला है जो आपने इस कौम के साथ किया है, जो आपने इस कौम के नौजवानों के साथ किया है, जो आपने इस कौम के मेहनतकश इंसानों के साथ किया है, जो आपने इस कौम के मजदूरों के साथ किया है। आप एक तब्दीली का वादा लेकर आए थे। आप ये कह कर आए थे कि आप मईशत को ठीक करेंगे। आप ये कह कर आए थे कि आप पाकिस्तान को तरक्की की जानब लेकर जाएंगे। लेकिन आपने पाकिस्तान के साथ जो किया, आपने पाकिस्तान जो एक चलता फिरता पाकिस्तान था, एक पाकिस्तान जो तरक्की कर रहा था, एक पाकिस्तान जहां गरीब को हर सहूलत मैसर थी, जहां गरीब फ्री इलाज करवा सकता था, जहां गरीब को खाना मैसर था, जहां अगर गरीब के पास घर नहीं था वो सो सकता था, आपने एक गरीब से तमाम सहूलियात छीन ली। और अब आप समझते हैं आप आवाम में जाएंगे और गरीब आपका इस्तकबाल करेंगे। आपने इन गरीबों को जूते मारे। अब ये तमाम मनाजर देखकर एक तरफ एक छोटी सी जलसी जहां मरीम नवाज ने हताब किया और वहां भी रुसवाई का सामना करना पड़ा, एक छोटी सी गली में हताब किया, वहां जो गली के मकीन हैं वो मरीम नवाज को गालियां दे रहे हैं, वहाँ जो गली के रहायशी हैं वो मरीम नवाज के खिलाफ बयानात दे रहे हैं, वहाँ वो लोग जिन्होंने उस जलसे में शिरकत की वो मरीम नवाज के खिलाफ और इमरान खान के हक में नारे लगा रहे हैं। दूसरी तरफ शहबाज शरीफ साहब बाहर निकलते हैं,
انہیں ذلت اور رسوائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اب یہ نون لیگ کے لیے اور باقی تمام پارٹیوں کے لیے، اس ملک کے اداروں کے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے کہ آپ ایک انسان کو اگر جیل میں رکھتے ہیں اور دوسرے انسانوں کو اجازت دیتے ہیں کہ کھلے عام وہ باہر جائیں، جا کر الیکشن کمپین کریں، تو پاکستانی قوم کسی بھی صورت یہ ایکسیپٹ نہیں کرے گی۔ ابھی تو یہ لاہور میں ہوا ہے، آپ اندازہ لگائیں اگر یہ پنڈی میں نکلتے ہیں، اگر یہ خیبر پختونخوا میں نکلتے ہیں تو تب ان کے ساتھ کیا ہوگا۔ اگر یہ خیبر پختونخوا میں نکلتے ہیں تو لوگ تو ان کا دمادم مست کلندر کر دیں گے، وہاں تو لوگوں نے گالیاں دی ہیں، وہاں پتہ نہیں کیا کچھ ہوگا، اللہ معاف کرے۔ یہ تمام مناظر دیکھ کر نواز شریف تو حیران اور پریشان ہو گئے ہوں گے، کیونکہ انہوں نے پاکستان آنا تھا، 21 اکتوبر کو پاکستان آنا تھا۔ میں تو سمجھتا ہوں تمام مناظر دیکھ کر نواز شریف صاحب پاکستان نہیں آنے والے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ پاکستانی قوم کتنے غصے میں ہے۔ یہ سوچ رہے ہیں کہ پاکستانی قوم پہلے کی طرح ان کا استقبال کرے گی، اب پاکستانی قوم استقبال نہیں کرے گی۔ کیوں؟ کیونکہ آپ نے ظلم کیا ہے۔ نواز شریف صاحب جو 4 ہفتے کا ٹائم لے کر گئے تھے، بیماری کا بہانہ کر کے گئے تھے، اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ پاکستانی قوم استقبال کرے گی۔ میں لاہور میں گیا، گجرانوالہ میں گیا، لوگوں سے پوچھا جائیں گے استقبال کرنے، میں وہ کلپ میڈیا پر چلا نہیں سکا کیونکہ لوگوں نے گالیاں ہی اتنی دی ہیں کہ میں بتا نہیں سکتا، بار بار ہر ویڈیو کو میوٹ کرنا پڑتا تھا۔ اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ پاکستانی قوم استقبال کرے گی، ایسا ہرگز نہیں ہونے والا۔ ایک انسان کو آپ اٹک جیل میں رکھیں، ایک انسان کو آپ اڈیالہ جیل میں رکھیں، اور آپ سوچ رہے ہیں کہ آپ الیکشن کا آغاز کریں، الیکشن کمپین کریں، ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ پاکستان میں زیادہ تعداد یوتھ کی ہے، نوجوانوں کی ہے، اور ساری قوم بلکہ ادارے بھی یہ بات جانتے ہیں کہ نوجوان عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، نوجوانوں کے دل کی دھڑکن ہے عمران خان، اور یہ سوچ رہے ہیں کہ یہ ایسا کر پائیں گے، ایسا ہرگز نہیں ہوگا۔ آج لاہور میں جو انہیں ذلت اور رسوائی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، انہیں یہ بات کا علم ہو چکا ہے کہ اب ووٹ اور صرف عمران خان کا ہے۔ عثمان ڈار جس نے ایک پروگرام کیا، اس کو آخر میں پوچھا جاتا ہے کہ کیا سمجھتے ہیں ووٹ ہے عمران خان کا، تو وہ بھی کہتا ہے ووٹ عمران خان کا ہے۔ مخالفین بھی کہتے ہیں ووٹ عمران خان کا ہے۔ منصور علی خان وہ ٹاک شو کرنے جاتا ہے، وہ بھی کہتا ہے ووٹ عمران خان کا ہے۔ جتنے بھی سروے ہوتے ہیں سب یہ بتاتے ہیں ووٹ عمران خان کا ہے۔ اگر ووٹ عمران خان کا ہے تو آپ کیا کرنے آئے ہیں؟ طرف تو ووٹ عمران خان کا ہے۔ تو یہ حالات ہیں پاکستان کے۔ پاکستان میں غربت ہے، پاکستان میں جو غریب ہے وہ خودکشی کرنے پر مجبور ہے، پاکستان میں غریب پس چکا ہے۔ پاکستان کا غریب جو کبھی ایک آس امید لگائے ان سیاستدانوں سے بیٹھا ہوتا تھا، اب وہ نا امید ہو چکا ہے۔ وہ ایک انسان سے امید لگاتا ہے، عمران خان، اور عمران خان کو جیل میں ڈال دیا جاتا ہے۔ ساتھ ساتھ میں یہ بھی بتاتا چلوں، یہ تو ایک ٹریلر تھا جو لوگوں نے کیا۔ خدا نہ خواستہ اگر یہ باہر نکلتے ہیں، اگر یہ گاڑیوں سے باہر نکلتے ہیں تو لوگ کیا کریں گے؟ جس طرح حاجہ آصف پر سیاہی پھینکی گئی تھی، اس طرح پتہ نہیں لوگ کیا کیا پھینکیں گے۔ یہ حالات پاکستان کے پیدا ہو چکے ہیں۔ ان اداروں کو کچھ سوچنا ہوگا، کیونکہ پاکستان میں معیشت کو ٹھیک کرنے کے لیے سیاسی استحکام ضروری ہے، اور سیاسی استحکام کو ٹھیک کرنے کے لیے عمران خان ضروری ہے۔ عمران خان کو بھی اسی طرح گراؤنڈ مہیا کی جائے جس طرح نواز شریف کو کی جا رہی ہے، تب دیکھا جائے کہ پاکستانی لوگ کس کو چنتے ہیں، پاکستانی لوگ کس کو اپنا نمائندہ بناتے ہیں، اور پاکستانی لوگ کس کو اپنا وزیر اعظم بناتے ہیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔